बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप सब और कैसे हैं वो सारे लोग जिनसे आप मोहब्बत करते हैं और जो आपसे मोहब्बत करते हैं, और कैसे हैं वो सारे लोग जो आपके दिल की धड़कन, आपके आंखों का नूर, आपके कानों की समात है। कैसे हैं वो सारे लोग जिन्हें देखकर आप जीते हैं, जिनके बिना ज़िंदगी बेरंग, बेमानी, बेमतलबी और बेकैफ हो जाती है। कैसे हैं वो सारे रंग कैसे हैं वो सारे लोग जो रंगों को रंग देते हैं। कैसे हैं वो सारे लोग जो ज़िंदगी की कोसे कज़ा को गुलो गुलजार कर देते हैं। कैसे हैं वो सारे लोग जो ज़िंदगी के गुलशन में रंग बिरंगे फूलों की तरह रंग बिरंगी खुशबू देते हैं। मुझे उम्मीद है कि आप और आपकी ज़िंदगी का जो गुलशन है और उसमें जो लोग फूल की मानद हैं वो सारे ठीक ठाक होंगे, और कुछ लोग जो कांटों की मानद हैं वो भी ठीक होंगे। ठीक है, ज़िंदगी यकीनन इसी का नाम है। कुछ आपकी ज़िंदगी में अच्छे लोग होते हैं, कुछ अच्छे नहीं होते। इसी तरह हम भी कुछ लोगों की ज़िंदगी के लिए बहुत अच्छे होते हैं और कुछ के लिए शायद उतने मुनासिब नहीं होते। सो इट्स द पार्ट ऑफ द लाइफ, इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम। और ज़िंदगी ऐसे ही चलती है, फिल्म ज़िंदगी की ऐसे ही दी एंड की तरफ बढ़ती चली जाती है। सो जनाब, इसके अलावा मुझे उम्मीद है कि आपका कारोबार, आपकी जॉब, आपकी मुलाजमत, आपकी स्टडी और जो कुछ काम भी आप करते हैं, अच्छे वाला काम, वो सब ठीक ठाक होंगे और आपकी मोहब्बतें कायम दायम होंगी वतन के साथ, मज़हब के साथ, रिश्तेदारों के साथ, दोस्तों के साथ। आपका इखलास अपने जोबन पर होगा। मुझे उम्मीद है कि आप हर रंग में खुश रंग हैं। और इसके अलावा जनाब, जिन लोगों की आज बर्थडे है उन्हें FM 97 की पूरी टीम की तरफ से हैप्पी बर्थडे, और मे अल्लाह गिव यू जो सारी हैप्पीनेस एंड सुकून, रज रज के हेल्थ एंड वेल्थ, स्टे हैप्पी एंड ब्लेस्ड, आई लव यू ऑल। और जनाब, जिन लोगों की आज वेडिंग एनिवर्सरी है उन्हें भी आज का दिन बहुत मुबारक, और इस उम्मीद इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला आने वाला हर लम्हा उन दोनों के लिए इखलास, मोहब्बत और आफियत से भर दे, और ज़िंदगी के आने वाले तमाम वाक़यात में, तमाम रिश्तों में, तमाम हसीयत में, तमाम अशिया में वो आपके लिए बरकत डाल दे। ये सारी दुआएं हैं मेरी FM 97 की पूरी टीम की आपके लिए। और जनाब, आप इस वक्त मुझे सुन रहे हैं FM 97 के स्टूडियो से लाइव, और प्रोग्राम का नाम है म्यूज़िक ऑन व्हील्स, और मैं हूं आपका होस्ट फैसल रशीद मालिक। और जनाब, ये प्रोग्राम है म्यूज़िक ऑन व्हील्स। इसमें म्यूज़िक तो होता ही है, मगर साथ होती हैं कुछ खट्टी, कुछ मीठी और कुछ मीठी गुड़ बातें। ये खट्टी, ये मीठी गुड़ बातें मैं नहीं करता, आप करते हैं। जैसे अभी आगाज़ किया है चौधरी अबू बकर ने, और वो कह रहे हैं कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाईजान। तो अबू बकर, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप कैसे हैं और आपके वो सब लोग कैसे हैं जिनकी वजह से आप ठीक ठाक रहते हैं। जी, तो उदार मोहब्बत की कैची होता है, ये हमने पढ़ा है, सुना है, बोला है। आज मेरा मौजू ये है, टॉपिक ये है जिस पे हम गपशप करेंगे कि अगर आपसे कोई उधार मांगे पैसे और आप ना देना चाहते हो, तो फिर बार ज़ाहिर बता स्ट्रेट फॉरवर्ड तो नहीं कह सकता ना कि मैं नहीं देने, तो फिर कोई ना कोई बहाना होता है, कोई ना कोई एक्सक्यूज़ करना पड़ता है। तो वो कौन सा एक्सक्यूज़ करते हैं आप जे कि आपके पैसे बच जाए और वो बंदा नाराज़ भी ना हो। बंदे को टेक्निकली फिर उसको डील करना पड़ता है, पॉलिटिकली डील करना पड़ता है, और आहो समझते हैं आप सियाने लोग हैं। तो सच्ची बताइए कि फिर ऐसे मौक़ों पर आप कौन से अल्फाज का सहारा लेते हैं, किस तरह मुतमिन करते हैं अगले बंदे को कि वाकई आप इस पोजीशन में नहीं हैं कि आप उसको उधार दे सकें। क्योंकि अमूमी तौर पर आपसे उधार जो बंदा मांगता है वो ये समझता है कि आपकी माली पोजीशन ठीक है और आप उसकी इस घड़ी में मदद कर सकते हैं, इस ज़रूरत के लम्हे में आप उसकी ज़रूरत पूरी कर सकते हैं। नासिर अवाना जी मेरे साथ, वो कह रहे हैं माशाल्लाह। तो नासिर भाई, कैसे हैं आप और कैसी चल रही है आपकी जॉब? मुझे उम्मीद है कि आप ठीक ठाक होंगे। जी, तो जनाब, इसके अलावा सर एवरीबॉडी ठीक है आप? अच्छा, और जनाब, जो उधार है, ये कुछ चीज़ें जो है ना वो उनका उधार रखना नहीं चाहिए। जैसे वतन की मिट्टी के कुछ कर्ज हैं हम पर, तो वो कर्ज नहीं रखने चाहिए, वो कर्ज लौटा देने चाहिए। वतन के साथ इखलास करना चाहिए, वतन के साथ मोहब्बत करनी चाहिए। वतन को जब ज़रूरत पड़े, जिस चीज़ की ज़रूरत पड़े, जिस कुर्बानी की ज़रूरत पड़े, वो दे देनी चाहिए। इंसान वतन का हमेशा मक़रूज़ रहता है, इंसान अपने वालिदैन का हमेशा मक़रूज़ रहता है, इंसान अपने मज़हब का हमेशा मक़रूज़ रहता है। तो वालिदैन को ज़रूरत हो, वतन को ज़रूरत हो या मज़हब को ज़रूरत हो, फिर कोई हिसाब किताब नहीं, फिर कोई बहाना नहीं, फिर कोई सियासत नहीं, फिर लब्बैक, फिर हाज़िरी, फिर जान माल, एवरीथिंग इज़ गोइंग ऑन। ठीक है जी। अच्छा, और मोहम्मद बिलाल मरसद कहते हैं कि किसी भी करके कुछ ना कुछ दे दे, पता नहीं किस मजबूरी में अपनी इज्जत नफ्स पश्चे पुश डालकर आपसे सवाल कर रहे हैं। खुदा का शुक्र करें कि आपको देने वाला बनाया है और आपकी इज्जत को बुलंद किया। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं।
کہ کوई ज़रूरतमंद जब आपके दरवाजे पे आता है तो अल्लाह ताला आपको वसीला बनाना चाहता है। ज़रूरत हमेशा खुदा पूरी करता है और खुदा के ख़जानों से ही पूरी होती है। कोई इंसान किसी इंसान की ज़रूरत पूरी नहीं कर सकता, लेकिन अगर उसने आपको गिविंग एंड पे खड़ा किया है, आपको देने वाली तरफ खड़ा कर दिया है और दूसरे को मांगने वाली तरफ खड़ा कर दिया है, तो ये उसकी शान है, उसकी तकसीम है, उसकी मर्जी है और उसकी मसलतें वही जानता है। सो अगर आप कुछ कर सकते हैं, अपनी ज़रूरियात को पसे पुश डाल कर सकते हैं, कुछ कमी बेशी करके अपनी ज़रूरियात में कर सकते हैं, तो आपको ज़रूर करना चाहिए। बिल्कुल मोहम्मद बिलाल, आपने बहुत खूबसूरत बात की। और हम सब का ये ईमान है कि जब हम किसी की ज़रूरत पूरी करते हैं तो अल्लाह ताला गैब के ख़जानों से हमारी ज़रूरतें पूरी करता है। लेकिन जब मैंने ये पूछा कि अच्छा आप क्या बहाना करते हैं, तो इससे इस्तफारा कि हम यहाँ गपशप के लिए इकट्ठे होते हैं। बाकी आप कर सकते हैं तो आपको ज़रूर करना चाहिए। या सम टाइम ये भी होता है कि हमने किसी को उधार दिया और उसने वापसी वक्त पे नहीं की, वो कहते हैं खज्जर ख्वार किया, ठीक है, तो ऐसे में फिर बंदा कोशिश करता है कि यार इसको नहीं देना, ये यानी लेन देन का अच्छा नहीं है। तो ऐसे में फिर आप क्या कहते हैं? मैंने कहा जैसे ये तो नहीं कहा जा सकता कि नहीं देने जनाब। सो कोई ना कोई तो एक्सक्यूज़ करना पड़ता है, तो वो एक्सक्यूज़ मैं आपसे इस वक्त पूछ रहा हूँ, ठीक है, वो एक्सक्यूज़ आप मुझे बता दें। बाकी इसके अलावा जनाब आप कुछ भी लिख दें सार आँखों पे, मुझे बहुत खुशी होगी आपकी कोई भी बात पढ़ के उसको अपने सुनने वालों तक पहुँचा, ठीक है। इसके अलावा जनाब आप जहाँ जहाँ हैं आप हैं, मुझे उम्मीद है कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं और खैर खैरियत से हैं। सो इस उम्मीद इस दुआ के साथ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आप सुन रहे हैं जनाब, जैसे मैंने कहा ना कि अबू बकर कहते हैं जी कि उधार दे देना चाहिए, अगला बंदा मजबूर होकर उधार मांगता है, इसलिए बहाना नहीं करना चाहिए। ये बिल्कुल ठीक है आपकी बात, लेकिन सवाल ये कि अगर करना पड़ जाए तो फिर आप क्या करते हैं, ठीक है। ये नहीं हो सकता कि लिखने की हद तक ये बात ठीक है, बोलने की हद तक ये बात ठीक है, सुनने की हद तक ये बात ठीक है, लेकिन ये मुमकिन ही नहीं है कि आपके पास जो भी कर्ज लेने आए आप उसे कर्ज दे दें। ऐसा नहीं होता, कोई भी नहीं ऐसा करता। या हज़ारों करोड़ों में कोई एक आध करता हो तो वो अलग बात है, हम आम इंसान ऐसा नहीं करते। तो ऐसे में ज़ाहिर है कोई ना कोई बहाना बनाते हैं हम लोग, तो वही बहाना मैं आपसे पूछ रहा हूँ, ठीक है जी। तो वो आप मुझे बता दीजिए कि कौन सा बहाना करते हैं आप, ठीक है जी। तो बता दें फटाफट, जल्दी करें। तो ओके जी। और मोहम्मद बिलाल कहते हैं कि खजल वाले करने वालों से कहेंगे यार मनु भी ला दे जी करो मिलते ही था, ठीक होगा। ये भी बात ठीक है, उसके सामने आपने वो आपके सामने बुक रोता है तो आप उसके सामने यानी वो चंद आंसू बहाता है तो आप उसके सामने दरिया बहा दें। और हाँ बड़े माड़े ला वो पा जी तुम क्या पता है फलाने को उतार लिया, फलाने को उतार इस महीने तो भाई जी बिल जमा कराने जो पैसे नहीं है ना। सो पार्ट ऑफ द लाइफ। और जनाब इसके अलावा मुझे ये कहना है आपसे कि मौसम आज वैसे अच्छा है, खारियाँ और गिरदुरमा में आज मौसम निस्बतन बेहतर है। वैसे तो जा रहे जी जून जुलाई अब चल रहा है या एक दो दिन में जून शुरू हो जाएगा, तो इस मौसम में गर्मी ही होती है। ज़ाहिर गर्मी के मौसम में गर्मी होगी, गर्मी आती है तो गर्मी तो होती ही है, सर्दी आती है तो सर्दी भी होती है जी। अब आप समझ ही गए होंगे। सो ये बड़ा ज़रूरी है। और हाँ, ड्राइविंग अगर आप कर रहे हैं तो प्लीज़ ड्राइविंग ज़रा ध्यान से कीजिए और सेल फ़ोन का इस्तेमाल ज़रा कम किया कीजिए। हालांकि इस वक्त मैं और आप सेल फ़ोन के ज़रिए जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ, लेकिन फिर भी मैं ये कहता हूँ कि इसको अपनी ज़िंदगी में मिनिमाइज़ कर दीजिए। अगर आप इसे एलिमिनेट नहीं कर सकते, और ज़ाहिर ये इंसर्शन पार्ट बन गया आप ज़िंदगी का, आप इसे डिलीट नहीं कर सकते अपनी ज़िंदगी से, लेकिन इसका इस्तेमाल खुदा ना कम और कम कीजिए। ये ना सिर्फ आपके वक्त को खा रहा है, आपके रिश्तों को खा रहा है, आपकी सेहत को खा रहा है, ये हर चीज़ आपकी जंग आलूदा कर रहा है। तो प्लीज़ ठीक है, इसके साथ जितना वक्त आप स्पेंड करते हैं उससे ज़्यादा वक्त अगर आप रिश्तों के साथ स्पेंड करें तो यकीन कीजिए कि जन्नत इसी ज़मीन पर है। इसके अलावा जनाब उधार की बात हो रही है, तो मैंने कहा जैसे पहले कहा कि मोहब्बतें उधार नहीं रखते, इखलास उधार नहीं रखते। अगर ये सिर्फ रकम का उधार नहीं होता या रकम का लेन देन नहीं होता, हमारी फीलिंग्स, हमारे इमोशंस, हमारी दुआएं, ये सब वो जैसे होता है न्योंदरा होता है। आपके लिए कोई दुआ करता है तो आप उसके लिए दुआ ज़रूर कीजिए। कोई आपके लिए केयरिंग है तो आप ज़रूर केयरिंग हों, कोई लविंग है तो लविंग हों। और अगर कोई नहीं भी है तो उसके लिए हो जाए। मुझे उम्मीद है कि वो भी आपके साथ ऐसा ही हो जाएगा। इसके अलावा जनाब आप जो लोग प्रदेश में हैं वो मुझे कहाँ से सुन रहे हैं वो ज़रा बता दें। और प्रदेश में आपका काम ठीक चल रहा है। और हाँ, प्रदेश में ये लोग जाते हैं डेरों पे, तो वो साहब किस तरह करते हैं
اور سم ٹائم یہ ہوتا ہے جی، مثلا مجھے اپنے گاؤں کے کچھ لوگ جو یونان میں ہوتے ہیں لڑکے، انہوں نے بتایا کہ اگر تو ایک بندہ یہاں ڈنکی لا کے یونان پہنچتا ہے تو وہ کسی ڈیرے پہ جاتا ہے تو حساب کتاب میں اس کا حساب نہیں لکھا جاتا، وہ سب کا مشترکہ مہمان ہوتا ہے اس وقت تک جب تک اسے پہلی دفعہ کام نہیں مل جاتا۔ جب اسے ایک دفعہ کام مل جاتا ہے تو پھر ظاہر اس کا حساب بھی لکھا جاتا ہے، کیونکہ ظاہر سارے اپنے لیے ہی گئے ہوتے ہیں باہر۔ اور اس کے بعد اگر اس کا کام چھوٹ جائے اور وہ کسی طرح بے روزگار ہو جائے تو وہ کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، پھر اس کا حساب لکھا رہتا ہے اور وہ ادھار ہوتا ہے۔ جب اسے نیا کام مل جائے گا، نیا کسی جگہ پہ اس کا کوئی سبب لگ جائے گا تو اس نے وہ پیسے دینے ہوتے ہیں۔ سو یہ بہت اہم چیز ہے پردیس کا جو اصول مجھے بتایا گیا ہے۔ اگر آپ لوگ پردیس میں مجھے سن رہے ہیں اور آپ کے ڈیرے داری کا اصول کچھ ہٹ کے ہے تو وہ مجھے ضرور بتائیے۔ لیکن یقین کیجئے کہ دیس میں یہ چیزیں آسان لگتی ہیں، پردیس میں اگر کوئی آپ کی سپورٹ کرتا ہے، آپ کو ادھار دیتا ہے، آپ کو وقت دیتا ہے، آپ کو گھر میں جگہ دیتا ہے تو اس کا تو کمال احسان ہے۔ کیونکہ دوست بتاتے ہیں کہ وہاں تو بھائی بھائی کو نہیں پہچانتا، یعنی حشر والے سامان ہوتے ہیں تو بھائی بھائی کو نہیں پہچانتا۔ سو یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ بہت زبردست ہیں۔ اس کے علاوہ جناب کوئی شعر آپ سنا چاہیں تو سنا سکتے ہیں، آپ کوئی گانا گنگنانا چاہیں تو گنگنا سکتے ہیں، جو چیز بھی آپ لکھنا چاہیں، پاکستان میں اپنے دوستوں کو سلام دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں۔ جو لوگ بیرون ملک مجھے سن رہے ہیں وہ ضرور اپنا بتائیں کہ وہ اس وقت کون سے ملک سے مجھے سن رہے ہیں، تاکہ ان کے ساتھ بات کو آگے کہا جائے۔ جیسا کہ راجہ جبار کہتے ہیں کہ اللہ ہم کو نواز شریف نہ بنائے، قرض نہ ہی لینا پڑے جو واپس نہ کرنا پڑے۔ اب چونکہ یہ ایک پولیٹیکل سٹیٹمنٹ ہے تو رائے صاحب جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ میں ذرا لائٹ سا شو کرتا ہوں، اس پہ سیاسی بات نہیں کرتا میں، تو آپ کا کمنٹ میں نے پڑھ دیا ہے، سننے والے اپنی رائے دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں۔ اور سنائیں، آپ سنائیں رائے صاحب، آپ ٹھیک ٹھاک ہے؟ راجہ عبدالجبار احمد دبئی سے، رائے صاحب مجھے پتہ ہے کہ آپ دبئی سے ہیں، پاکستان میں آپ بدو چک سے ہیں، اور بدو چک کے ساتھ میرا گاؤں لیڈی ہے، لیڈی شریف ہے نا، 2 کلومیٹر دور ہے۔ سو مجھے پتہ ہے راجہ صاحب، اور آپ بہت شہزادے آدمی ہیں، بہت مہان ہستی ہیں۔ اور بھی کوئی تعریف کروں؟ ہاں کر دیں گے اگر دبئی صاحب میرے لیے کوئی گفٹ لے کے آئے۔ خیر بہت شکریہ۔ اور ہاں آپ نے اب کہنا ہوگا کہ آصف شبیر اور ایم ایس رحمان کو بول دیجیے گا مس یو، تو میں ان کو بول دوں گا جی، ان دونوں کو خوش، ٹھیک ہو گیا جی۔ اور اس کے بعد جناب آگے ہے منظور حسین، کہہ رہے ہیں السلام علیکم بھائی جان، تو وعلیکم السلام منظور بھائی، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ راجہ جبار کہہ رہے ہیں کہ فیصل بھائی آپ سنائیں، تو راجہ صاحب میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، اللہ کا شکر ہے، ایوری تھنگ از گوئنگ فٹ اینڈ فائن۔ اور جناب اس کے علاوہ جو چونکہ ادھار کا ٹاپک ہے تو ادھار میں آسانی کرنی چاہیے۔ اگر کوئی مقرر تاریخ کو نہیں دے رہا تو آپ کا اخلاق ایسا ہونا چاہیے کہ وہ آپ کو کہہ سکے، بجائے اس کے کہ وہ آپ سے چھپتا پھرے، آپ کو دیکھ کے نظریں نیچی کرے۔ آپ کا اخلاق اس طرح کا ہونا چاہیے کہ وہ آپ سے کہہ سکے کہ بھائی جان نہیں ہو سکا تو 1 مہینے کا اور وقت دے دیں، 2 مہینے کا اور وقت دے دیں، اور وقت دیجیے۔ قرض میں جب آپ آسانی کرتے ہیں تو خدا اور خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوتے ہیں، اور پھر جو تقاضے اگلے جہان ہم نے اپنے لیے اکٹھے کر رکھے ہیں ان میں سے آسانی ہو جائے گی۔ سو قرض دیا کیجیے اگر گنجائش ہے تو لازماً، اپنی ضروریات کو جیسے میں نے کہا نا کہ آگے پیچھے کر کے بھی دیا کیجیے، اور قرض کا تقاضا کرتے وقت سختی مت کیا کیجیے، اپنے لہجے کو نارمل رکھیے، جو آپ کا قرض دار ہوتا ہے اس کے ساتھ حقارت کے ساتھ بات مت کیجیے، اسے اپنا سمجھیے، یہ بہت ضروری ہے۔ اور راجہ جبار کہتے ہیں کہ ایوری تھنگ انڈر کنٹرول، ٹھیک ہے سر۔ اور یہ لکھا مین، السلام علیکم بھائی جان، کیسے ہیں؟ میری کلاتھ شاپ ہے اور الحمدللہ مجھے شور ہے کہ میں اس چیز میں موقع دیتا ہوں پورا، اللہ پاک آسانیاں فرماتے ہیں، کیا لکھا ہے، اور کام چلتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آسانیاں فرماتے ہیں اور کام چلتا رہتا ہے۔ بہت اچھا ٹاپک ہے، بہت پیاری بات کر رہے ہیں آپ، بہت شکریہ۔ زاہد میاں یہ ہمارے ساتھ ہے، زاہد میاں یہ آئی ڈی آپ نے کس طرح کی بنائی ہوئی ہے، اور آپ کی شاپ کہاں ہے تاکہ ہم بھی آ کے ادھار شار لے لیں؟ مجھے پتہ ہی نہیں آپ ادھار دیتے تو ہم بھی کوئی تھوڑا کر لیں جمع تفریح۔ ویسے زاہد یہ جو دکاندار ہوتے ہیں یہ جو نقد پہ سودا دیتے ہیں، جیسے آپ کی کپڑے کی دکان ہے اور ادھار پہ دیتے ہیں تو ادھار والے کو زیادہ لکھتے ہیں اس کا ادھار، یا اس کو مہنگی چیز بیچتے ہیں، یا ایکول ریٹ ہوتا ہے نقد اور ادھار والے کا؟ سچی بتانا ہے، ہم سائڈ نہیں لینے اپنے پیٹی پر آئی ہیں جی، یہ بڑا ضروری ہوتا ہے۔ یہ ہوتا ہے نا سم ٹائم کہ یار پیسے کی چونکہ ویلیو ہر دن گر رہی ہے تو پھر اس حساب سے تھوڑے فالتو لگا لیں، جیسے یہ انسٹالمنٹ میں ہم کوئی چیز لیتے ہیں
تو نقد میں وہ چیز ہمیں سستی پڑتی ہے، ادھار میں ظاہر ہے مہنگی پڑتی ہے. تو وہ میں بات کر رہا ہوں کہ ایسا کچھ ہے. علی حسن ہے جی، السلام علیکم سر فیصل رشید، کیا حال ہے آپ کا؟ حافظ علی حسن قادری جانڈرا سے بات کر رہا ہوں، ماشاءاللہ بہت ہی عمدہ ہے آپ کا شو. ساختر وزیر کو میرا سلام دیجیے گا. شکریہ جی جناب. ساختر کو میں نے آپ کا سلام ابھی نیچے اترتے ہوئے دے دوں گا، ان کے آفس میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ، اور باقی آپ نے پروگرام میں شرکت اختیار کی، اس کے لیے آپ کا بہت شکریہ. ہاں جی، تو بات کیا ہو رہی تھی؟ ہاں، ادھار کی. تو میں پوچھ رہا تھا کہ کیا یہ جو دکاندار ادھار دیتے ہیں وہ پھر اس چیز کو مہنگا لکھتے ہیں، کیونکہ انہیں ہوتا ہے کہ پیسے ابھی لیٹ ہے، فی الحال تو ڈبے ہوئے ہیں جی. اور ویسے یار یہ عادت بھی ہے ہمارے معاشرے میں، یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ ہم وقت پہ ادھار نہیں دیتے، لین دین میں ہم گڑبڑ کر جاتے ہیں کافی زیادہ، اور یہ تعداد کافی لوگوں کی ہے. اور کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنے وعدے پہ اپنے کارے پہ پورا اترتے ہیں. لیکن خیر اس کے باوجود جیسے میں نے کہا نا کہ چونکہ آپ نے اللہ کے دیے ہوئے سے اس کی مخلوق کو دینا ہوتا ہے، تو کوشش کیا کیجیے کہ دے دیں. اور جب آپ اور ہاں پتہ ہے وہ قرض یعنی واپس نہ کرنے کے بارے میں کتنی سخت وعیدیں ہیں، حدیث ہیں. اس لیے جب ہم سب جانتے ہیں کہ جب بھی ہم کسی جنازے میں جاتے ہیں تو جنازے کے ورثاء جو ہیں وہ ہمیشہ یہ اعلان کرواتے ہیں کہ اگر کسی کا کوئی لین دین ہے ہمارے بھائی کے ساتھ، ماں باپ یا جو بھی رشتہ ان کا فوت ہوا، تو وہ ہمارے ساتھ رابطہ کر لیں. اور قرض کی معافی نہیں ہے، حتیٰ کہ شہید کو بھی قرض کی معافی نہیں ہے. سو قرض کوشش کیجیے لیجیے مت، لیکن اگر مجبوری میں لینا پڑ گیا ہے تو اس کو واپس کرنے کا اہتمام کیجیے جلد از جلد، کیونکہ زندگی کا کوئی پتہ نہیں کہ کس وقت دی اینڈ کا سائن بورڈ آ جائے اور ہمیں یہاں سے جانا پڑے. سو قرض کے معاملے میں بی کیئرفل. اور ہاں اگر کوئی بھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بندہ مقروض ہے آپ کا اور وہ اس دنیا سے چل بسا، تو ہو سکے تو اس کا قرض معاف کر دیجیے دل ہی دل میں. جیسے ہی آپ کو پتہ چلے کہ وہ مر گیا ہے تو اس کا قرض فوراً دل میں اس کا کہہ دے کہ اس کا قرض میں نے معاف کیا، تاکہ اس کا جو عذاب ہے اس میں اس کو آسانی ہو جائے، اس کو راحت مل جائے. اور اس راحت کے بدلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی نوازیں گے اور اگلی دنیا میں بھی نوازے گے. ٹھیک ہے. اور جناب کوئی نئی تازی سر ٹھیک ٹھاک ہے آپ؟ اچھا، اس کے علاوہ جناب اچھا تو ہاں جی، قرض کی بات ہو رہی تھی. جو سب سے بڑی چیز ہوتا ہے نا وہ ہوتا ہے وقت اور پیسہ اگر دونوں کو تولا جائے تو وقت زیادہ قیمتی ہوتا ہے. تو اگر آپ کسی کو وقت دیتے ہیں، اور یعنی کوئی آپ کو وقت دیتا ہے، کوالٹی ٹائم دیتا ہے، آپ کی بات سنتا ہے، آپ کی ضرورت کے وقت پہنچتا ہے، آپ کی بیمار ہیں خدا نخواستہ عیادت کرتا ہے، تو یہ وقت بھی آپ پر ادھار ہے. یہ جو فیلنگز، یہ محبتیں، جو اخلاص لوگ آپ پہ لوٹاتے ہیں وہ بھی ادھار ہوتا ہے، اسے بھی واپس کرنا چاہیے. محبت کا جواب، بلکہ محبت کو تو انٹرسٹ کے ساتھ سود سمیت واپس کرنا چاہیے. جتنی محبت کوئی آپ کی جولی میں ڈالتا ہے اس سے کئی گنا بڑھا کے اسے دیجیے. رقم تو اصل زار ہی دیتے ہیں، اس میں تو سود حرام ہے. محبت میں سود حرام نہیں ہے. جو آپ سے ایک بار محبت کرتا ہے اس سے 2 بار محبت کیجیے. جو آپ کے ساتھ کسی ایک مشکل گھڑی میں کھڑا ہوتا ہے، آپ اس کے ساتھ ہمیشہ ہر مشکل گھڑی میں کھڑے رہیں. جو اخلاص کرتا ہے، جو اعتماد کرتا ہے، اس کے اعتماد پہ پورا اتریے. یہ ساری چیزیں ادھار ہوتی ہیں. جب ایک دفعہ آپ توڑ دیتے ہیں تو پھر سمجھ رہے کہ چھٹی ہو گئی. میرے بڑے پیارے بھائی ملک نومی باڑا صاحب آئے ہیں جی شو کے اندر. ویلکم بھائی جان ملک صاحب دی گریٹ. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اور پاکستان میں ہیں یا بیرون ملک ہیں؟ کدھر ہیں آپ اس وقت؟ اور ہاں تو نومی بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر آپ کسی کو ادھار نہ دینا چاہیے تو کون سا بہانہ بناتے ہیں؟ اور زیادہ تر آپ ادھار دے دیتے ہیں یا ٹرکا دیتے ہیں؟ یہ بھی آپ مجھے بتا دیں. اس کے علاوہ جناب جیسے میں بات کر رہا تھا کہ وقت دینا، محبتیں دینا، فیلنگز دینا، یہ سب بھی ادھار ہوتا ہے اور اس کو ود انٹرسٹ واپس کرنا چاہیے. یہ بہت ضروری ہے. اور ایون یعنی یہ جو رشتے ہوتے ہیں، یعنی دوست ہوتے ہیں، گپ شپ ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں گیو اینڈ ٹیک کی دنیا ہوتی ہے. لیکن جب آپ واپس کر رہے ہو چیزوں کو تو بڑھا چڑھا کے واپس کیجیے. اور جو لوگ آپ کو وقت دیتے ہیں، ضرورت کے وقت پیسہ دیتے ہیں، ضرورت کے وقت آپ کی عیادت کرتے ہیں، ان کے ہمیشہ احسان مند رہیے. احسان ماننا بھی اچھے لوگوں کی، خاندانی لوگوں کی، نسلی لوگوں کی نشانی ہوتی ہے. وہ اپنے ہر اس بندے کا وہ ویسے کہتے ہیں نا کہ
جو خاندانی لوگ ہیں وہ تو کسی کے گھر سے ایک گلاس پانی پی لیں تو اس گھر کا ہمیشہ احسان رکھ کے یاد رکھ کے، تھوڑا سا کسی سفر پہ جاتے ہوئے کسی کے گھر تھوڑا سا سستا لیں، کوئی چائے پانی پی لے تو ہمیشہ اس گھر کی عزت کو اپنی عزت سمجھتے ہیں، اس کے گھر کے وقار کو اپنی وقار سمجھتے ہیں. یہ اچھی تربیت کی بات ہوتی ہے. میں ہمیشہ اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو اپنے میرے ٹرینیز ہیں، میں انہیں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ آپ ریفلیکٹ کرتے ہیں. نادرا والا آئی ڈی کارڈ اصل آئی ڈی کارڈ نہیں ہوتا والدین کا. والدین کسی بھی پیرنٹس کے اصل آئی ڈی کارڈ، اصل شناختی کارڈ، اصلی شناختی علامت اس کی اولاد ہوتی ہے. اولاد ہی اصل بتاتے ہیں کہ والدین کیسے ہیں، اور وہ معاملات کے ذریعے پتہ چلتا ہے. عبادات کے ذریعے کم پتہ چلتا ہے، معاملات کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ اولاد کس طرح کا معاملہ کرتی ہے عام بندوں کے ساتھ. پھر والدین لوگ اس نتیجے میں پہنچتے ہیں کہ اس کی تربیت کیسی ہوئی ہے، یہ کسی چنگی ماں چنگے پیو کا پتر ہے یا بس پھر کسی سمجھ نہیں. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ساری میٹر کرتی ہیں. تو مجھے امید ہے کہ آپ جہاں کہیں ہیں خوش ہیں، آباد ہیں، شاد ہیں. خوش رہیے، آباد رہیے، شاد رہیے. مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ منڈے ٹھیک 3 بجے اسی پروگرام میں میوزک آن ویلز میں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. عبدالجبار کہہ رہے ہیں کہ السلام علیکم عبدالجبار تھنز جنان سے آپ کو اور تمام سننے والوں کو السلام. تو بہت شکریہ عبدالجبار آپ کا، اور آپ کے تمام دوستوں کو بھی، آپ کے ساتھ کام کرنے والوں کو بھی، آپ کے ڈیرے پہ رہنے والوں کو بھی، آپ کے ارد گرد سجے کھپے جتنے لوگ ہیں ان سب کو بھی FM 97 کی طرف سے اور پورے پاکستان کی طرف سے السلام علیکم. ٹھیک ہو گیا جی؟ اچھا جی. اور جناب ہاں تو میں کہہ رہا تھا، اور یاد رکھیے کہ زندگی جو ہے نا ایک مسلسل چلنے والی چیز ہے، لہذا اس کو روزانہ سیکھیے. زندگی سیکھنے والی چیز ہے. دوسروں کے تجربات سے سیکھیے، کتابیں پڑھیے اس سے سیکھیے، معاملات کیجیے اس سے سیکھیے. ہم ہر لمحہ کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں، اور آنے والے وقت کے لیے خود کو تیار رکھیے، کیونکہ جو لوگ چینج کو قبول نہیں کرتے، جو لوگ چینج نہیں ہوتے، انہیں پھر خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. خوش رہا کیجیے، شاد رہا کیجیے، آباد رہا کیجیے. اچھی بکس پڑھا کیجیے، اچھی خوراک کھائیے، اپنی نیند مکمل کیا کیجیے، اپنے لیے وقت نکالا کیجیے، ایکسرسائز کیا کیجیے، چائے یا کافی کا ایک کپ پیجیے، دوستوں کے ساتھ گپ شپ کیجیے، اللہ گلا کیجیے، بونگیاں ماریے. یہ زندگی ہے. اس کے یہ زندگی میں جو لوگ ضرورت سے زیادہ سیانے بننے کی کوشش کرتے ہیں وہ زندگی کے مزے سے محروم ہو جاتے ہیں. سو تھوڑے عقل مند، تھوڑے بیوقوف بن کر زندگی کا اصل مزہ آتا ہے. سو ایک اعتدال جو ہے شخصیت کے اندر وہ لے کے آئیے. مجھے دیجیے اجازت، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ منڈے. ٹل دین رب رکھا.